Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मेरा नाम है अबू बकर हयात और मैं आपको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे एक दोस्त ने बड़ी तंज़ीह अंदाज़ के अंदर ये सवाल पूछा कि कारी साहब, कुरान हिफ़्ज़ करने का फ़ायदा क्या होता है। तो ये मैं बात उसकी बात का जवाब दूंगा, लेकिन एक छोटी सी मिसाल के बाद। बहुत अच्छी मिसाल है, अगर इसको आप समझ लें तो मुझे उम्मीद है कि बहुत बड़ा आपकी ज़िंदगी का एक मसला हल हो जाएगा। आप समझते हैं कि अगर आप किसी कंपनी के तहत काम करते हैं, किसी कंपनी की किसी भी चीज़ की एडवर्टाइजमेंट के लिए कोई काम करते हैं, तो उस कंपनी की तरफ से आपको सिर्फ तनख्वाह नहीं मिलती, डिफरेंट अशिया आपको तोहफे में दी जाती हैं। मिसाल के तौर पर आप सैमसंग के मोबाइल, आप सैमसंग की कंपनी के अंदर काम करते हैं, अब सैमसंग का मोबाइल भी कभी आपको तोहफे में मिलेगा और कभी उस कंपनी के घड़ी आपको तोहफे में मिलेगी, कभी चाय वाला कप आपको वहाँ से तोहफे में मिलेगा। मुख्तलिफ़ चीज़ें मिलती हैं ना तनख्वाह के अलावा। तो आप क्या समझते हैं कि कुरान करीम, जिस कंपनी के साथ रह कर आप कुरान करीम को हिफ़्ज़ करेंगे, उस कंपनी की तरफ से आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। बहुत अजीब सवाल किया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो उस कंपनी की तरफ से आपको वक्तन फ़क्तन तोहफ़े मिलते हैं ना। मैं समझता हूँ कि कुरान करीम को हिफ़्ज़ करना, इस जहान के बनाने वाली की कंपनी में आपने दाखिला ले लिया है और उस कंपनी के अंदर जो भी बंदा दाखिला लेता है वो मार नहीं खाता। किस जहान में? इसमें भी और आगे में भी। इस जहान का सबसे बड़ा तोहफ़ा सुकून का हासिल होना है। और इसके बाद आप समझ सकते हैं कि जिस बंदे के सीने में कुरान महफूज हो, वो सीना कभी आग में नहीं जलता। इसलिए इस उन्वान का नाम मैंने अज़मत कुरान रखा कि मैं कुरान की अज़मत, कुरान की अहमियत आपके सामने बयान करूँ। आपने इस काम को क्यों इतना फजूल समझ रखा है? अगर आप कहते हैं कारी साहब हम कुरान के लिए मेहनत बहुत करते हैं, हमें कुरान याद नहीं होता, तो आपको कुरान के याद होने का मतलब पता है? आपको सिर्फ वही चीज़ समझ नहीं आई, इसलिए आप टेंशन में ना। असल में ज़हनी सलाहियत एक जैसी नहीं होती। किसी का ज़हन किसी सतह का होता है, किसी का ज़हन किसी सतह का होता है। कोई एक दफ़ा सबक याद करता है तो उसको फ़ौरन याद हो जाता है, कोई एक दफ़ा कुरान याद करता है तो फ़ौरन याद हो जाता है। लेकिन कुछ ऐसे लोग होते हैं सारी ज़िंदगी लगे रहते हैं लेकिन एक सिपारा उनको याद नहीं होता। तो ये सब लोग अज़ाब के मुस्तहिक नहीं हैं, याद रखें। जिसने कुरान सही याद कर लिया वो भी, और जिसको कुछ भी नहीं याद हुआ वो भी। क्यों? जो अज़ाब है वो कुरान को छोड़ने के मुतल्लिक है। आपने कुरान को छोड़ा क्यों है? अगर आपने कुरान को छोड़ दिया, याद हुआ या नहीं, लेकिन आप मुस्तकिल, आपने एक वक़्त मुकर्रर किया, एक टाइम मुकर्रर किया, उसके ऊपर आप मेहनत करते रहे, लेकिन उसके बावजूद याद नहीं हुआ, तो याद रखें आप रोज़ क़यामत हुफ़्फ़ाज़ की सफ़ में खड़े होंगे। आप हाफिज़ हैं, आपको कुरान याद है, आपने कुरान के ऊपर मेहनत की है, आपने कुरान पे वक़्त लगाया है। लेकिन अगर आपने छोड़ दिया, मुझे तो याद ही नहीं होता, मेरी ज़हन की वो सलाहियत नहीं है, रट्टे मारते रहो, कुछ भी याद नहीं होता, तो आपने दो गुनाह किए हैं। एक आपने कुरान को छोड़ दिया और दूसरा आपने कुरान पे तंज़ किया है कि रट्टे मारते रहो, याद ही नहीं होता। ये किस पे तंज़ कर रहे हैं आप? इसलिए मेरा भाई, जब किसी कंपनी के तहत आप काम करते हैं तो वो कंपनी चंद टकों की खातिर, इस दुनिया के अंदर कोई बंदा बग़ैर मफाद के किसी से नहीं मिलता, लेकिन वो कंपनी एडवर्टाइजमेंट के लिए आपको फिर भी कुछ ना कुछ तोहफ़ा दे जाती है। तो वो हमारा रब है, वो तो किसी से तो कोई गरज रखता ही नहीं है। तो आप क्या समझते हैं उसकी कंपनी के अंदर आप दाखिला लेंगे तो आप मारे जाएंगे? बिल्कुल नहीं। और तीसरी बात एक ये कि आपने कुरान हिफ़्ज़ करके खुदा की कंपनी में आपने दाखिला ले लिया है, और नंबर दूसरा आपने कुरान के ऊपर मुस्तकिल मेहनत की है, तो रोज़ क़यामत आप हुफ़्फ़ाज़ की सफ़ में खड़े होंगे। और नंबर तीसरा, कुरान करीम के अल्फाज हैं कि कुरान की हिफाजत का ज़िम्मा ख़ुद अल्लाह ताला ने लिया हुआ है। ठीक है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। कुरान का ज़िम्मा, कुरान की हिफाजत का हमने ख़ुद ज़िम्मा लिया है। तो जो बंदा कुरान करीम हिफ़्ज़ करता है तो कुरान करीम की हिफाजत का वो शख्स ज़रिया बनता है, और कुरान की हिफाजत का सबसे बड़ा ज़रिया है यही कि
کہ بندہ قرآن کو اپنی سینے میں محفوظ کر لے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں آپ اس جہان کے اندر قرآن کی حفاظت کا ذریعہ بنیں، اور اس جہان کے اختتام کے بعد وہ آپ کو قبر کی چھوٹی سی کوٹڑی کے اندر دبوچ لیں اور ادھر سے اٹھنے کے بعد کیڑوں مکوڑوں اور آگ کے حوالے کر دیں؟ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا۔ یہ ایسی کمپنی ہے، اس کمپنی کی ایڈورٹائزمنٹ کے لیے آپ 1 سال مسلسل کام کر کے دیکھیں، جستجو کے ساتھ اور محنت کے ساتھ کریں، 1 سال کے بعد انشاءاللہ میری باتوں سے آپ اکتفا کریں گے انشاءاللہ۔ آپ نے اس کام کو اتنا فضول کیوں سمجھ رکھا ہے؟ اور دوسرا، اگر اب تک آپ کو قرآن کریم یاد نہیں ہوتا، آپ نے بہت محنت کی لیکن پھر بھی یاد نہیں ہوتا، تو آپ کا کام ہے محنت کرنا، آپ کی سینے میں محفوظ ہونا نہ ہونا۔ غلطیاں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی آئی ہیں۔ ایک دفعہ اللہ کے نبی نماز پڑھا رہے ہیں، نماز کے دوران قرآن کریم کے اندر غلطی آ گئی۔ ایک صحابی نے بتایا یا رسول اللہ آپ نے غلطی کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یار تو نماز کے اندر مجھے کیوں نہیں بتایا؟ وہ بندہ جس کے اوپر قرآن نازل ہو رہا ہے غلطیاں تو وہ بھی کر رہا ہے، غلطیاں تو ان سے بھی سرزد ہو رہی ہیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بھی ایک دفعہ درود شریف پڑھیں۔ غلطیاں تو ان سے بھی سرزد ہو رہی ہیں، لیکن وہ پھر بھی جبرائیل امین کے ساتھ وقتاً فوقتاً انہوں نے دور کیے ہیں۔ اور بھائی جن پہ قرآن نازل ہوا ہے، اس قرآن کو اپنے سینے میں محفوظ کرنے کے لیے ان لوگوں نے بھی حفاظت کی ہے، اس کی وقتاً فوقتاً پڑھتے رہے ہیں۔ ہم 2 دن محنت کرتے ہیں، یاد نہ ہو ہم پڑھنا ہی چھوڑ جاتے ہیں، اور پھر طنز کرتے ہیں یاد ہی نہیں ہوتا۔ قرآن کریم کو حفظ کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایک چھوٹے سے موبائل کے لیے آپ اتنی محنت کرتے ہیں، وہ کمپنی آپ کو اتنے فائدے دے جاتی ہے، اتنی موٹی کتاب آپ اپنے سینے میں محفوظ کر لیں گے اور آپ کو اس طرح ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا جائے گا، یہ آپ کا خیال ہے؟ اگر اس جہان والے آپ کا قرضہ نہیں رکھتے نا تو وہ ساری کائنات کو پالنے والا ہے، وہ کسی کے قرضے رکھ بھی نہیں سکتا۔ آپ نے جتنی محنت کیا اس کا صلہ آپ کو پورا گن کے دیا جائے گا، یہ یاد رکھیں۔ وہ کسی کے قرض اور احسان نہیں رکھتا، وہ رب ہے، اس کی طرف تو ہم آئے ہی نہیں نا۔ ہم نے دنیا کے لیے سب کچھ کیا، اس کو راضی کرنے کے لیے نہ ہم نے پہلے کبھی کوئی کام کیا ہے، نہ آئندہ کوئی کرنا ہے، نہ کوئی ارادہ ہے۔ دنیا کے لیے تو ہم نے بہت کچھ کر مارا ہے۔ اس لیے قرآن کریم کو یاد کرنے کے 3 فائدے میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ ایک یہ کہ قرآن حفظ کر لیتے ہیں تو آپ خدا کی کمپنی کے لوگ ہیں، آپ قرآن کی حفاظت کرنے کا ذریعہ بنیں۔ آپ 2 باتیں ہو گئیں، ایک اس کی کمپنی میں آپ نے داخلہ لیا، دوسرا قرآن کی حفاظت کا آپ ذریعہ بنیں۔ آپ کو کبھی بھی آپ کے اس قرضے کو رائیگاں نہیں رکھا جائے گا۔ اور نمبر 3 فائدہ، اس دنیا سے جانے کے بعد انشاءاللہ گن کے آپ کو ایک چیز، ایک حرف کا حساب دیا جائے گا کہ جتنی آپ نے محنت کی ہے یہ سارا صلہ اپنا پکڑو۔ تو آپ نے قرآن کریم کی تحفظ کے لیے اگر قدم اٹھانا ہے تو پھر یہ باتیں ذہن سے نکالیں کہ اس کو حفظ کرنے کا فائدہ کیا ہے۔ یہ تو یاد ہی نہیں ہوتا، یہ تو بہت محنت مانگتا ہے، ہمیں تو یہ سر میں درد ہوتا ہے، ہمارے تو کام بہت ہیں۔ تو یاد رکھیں اس کا جتنا بڑا انعام ہے نا اتنی ہی بڑی اس کے اوپر محنت بھی لگتی ہے، اتنا ہی بڑا یہ ذہن بھی مانگتا ہے اور اتنی بڑی ہمت بھی مانگتا ہے۔ ہماری چھوٹی باتیں نہ ہماری ہمت ہے نہ ہمارے دماغ کام کرتے ہیں۔ دنیا کا چھوٹے سے چھوٹا کام ہو، ہم ایسی خوبصورت اس کے لیے ترتیب بنائیں گے نا، آپ چھوڑ اندازہ دیں۔ گھر میں 10 مہمانوں نے آنا ہے، فوراً ہم ان کے لیے عجیب سے پیکج فوراً ذہن میں آ جائیں گے۔ ایک تو یہ بنائیں گے، دوسرا وہ بنائیں گے، دسترخوان کون لگائے گا، ایک تو پانی اس طرح رکھنا ہے، وہ ادھر بیٹھے گا ادھر بیٹھے گا، اتنی ڈشوں کے اندر رکھنا ہے۔ جس وقت وہ آئیں تو دروازے کے اوپر استقبال کے لیے کون ہوگا، ایک بندہ ان کے ساتھ رابطے میں رہے۔ دیکھیں ایک چیز کی ہم نے ترتیب بنا لی 10 مہمانوں کے لیے، اور ہم جس کے مہمان بن کے جا رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں آپ کی ایک چیز کا ادھار نہیں رکھا جائے گا میرا بھائی؟ اور وہ ادھار رکھنے والے لوگ بھی نہیں ہیں، آپ اس کی طرف آئے نہیں ہیں، ذرا آ کے آپ چیک تو کریں، حیران ہو جائیں گے آپ۔ اس لیے خدا کے لیے میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں میرا بھائی، اگر کوئی نیکی کرنے کا ارادہ نہ ہو تو نیکیوں کے اوپر طنز نہ کیا کریں۔ نیکی نہ کرنے کا اتنا گناہ نہیں ہوتا جتنا نیکی کے اوپر طنز کرنے کا گناہ ہوتا ہے۔ اپنے بھائی ابوبکر حیات کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔